अच्छा, अस्सलाम वालेकुम। एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी सबसे पहले, वो ये कि लाजमी आप लोग मैं नीचे अपना जीमेल दे रहा हूँ, तो एक तो कमेंट लाजमी किया करें, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। और दूसरा ये कि कोई भी अगर किसी के जहन में कोई सवाल है या कोई ऐसी बात है जिस पे जो आप चाहते हैं मुझे पता चले या उस पे मैंने बनानी हो, तो आप लाजमी मुझे मेल कीजिएगा, मैं वो मेल्स पढ़ता हूँ। तो ताकि मैं भी चाह रहा हूँ कि आप लोगों से बात हो सके और आप लोग मुझे बताएं, ताकि मैं फिर उस चीज़ के बारे में भी और बातें कर सकूं या और रिसर्च करके बात कर सकूं। तो जिसके ध्यान में जो भी कोई ऐसा टॉपिक या कोई ऐसी बात हो तो लाजमी मुझे मेल कर दीजिएगा। मैं नीचे अपनी मेल दे रहा हूँ, अल्लाह काफ़ी है @gmail.com। तो इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अल्लाह के प्यारे बंदो। आज एक कुरान की आयत सूरह फातिर आयत नंबर 6 से शुरू करते हैं कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, इन्नश-शैतान लकुम अदुव्वुन, यकीन जानो कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है। फिर आगे फरमाता है, फत्तखिज़ूहु अदुव्वा, इसलिए इसे अपना दुश्मन समझते रहो। ये बहुत ही डीप आयत है। कहने का मकसद क्या था? इसमें कहने का मकसद था कि जब हमें एक शख्स हमारा दुश्मन है, हमें ये पता ही नहीं होगा तो हम कैसे उसकी चालों को समझ सकेंगे। अगर कोई शख्स हमें पता ही नहीं है कि हमारा दुश्मन है तो वो तो पीछे से आकर हमें वार करके मार देगा। लेकिन अगर हमें पता होगा कि हमारा दुश्मन है तो हम उसकी तमाम चालें समझ भी सकेंगे और उनके ख़िलाफ़ अपने आप को बचा भी सकेंगे। तो यहाँ कहने का मकसद यही था, उसे अपना दुश्मन समझते रहो ताकि उसकी चालों को समझो। अब उसकी कौन सी ऐसी चाल है जो हम समझते नहीं हैं? सबसे ख़तरनाक चाल कि वो हमें नमाज, रोज़ा, ज़कात, फ़र्ज़ वग़ैरह से हटाता नहीं है। वो हमें नहीं कहता कि नमाज छोड़ दो, वो हमें नहीं कहता रोज़ा छोड़ दो। बड़ा अक्लमंद है, हम सबसे ज़्यादा अक्लमंद है। वो हमें वहाँ मारता है जहाँ एक अमल से सब ज़ाया हो जाता है, ज़ुबान। वो हमें ग़ीबत करवाता है, वो हमसे ग़ीबत करवाता है। और हम भी ऐसे हैं कि सोचते ही नहीं हैं, हम उसकी चाल को समझ ही नहीं पाते। हम तो कहते हैं नमाज़ें पढ़ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, रोज़े रख रहे हैं, फ़र्ज़ पूरे हैं, ठीक है, तो हम तो कुछ नहीं कर रहे। अगर कोई शख्स भी ये सोचता है कि अगर शैतान उससे कुछ नहीं करवा रहा तो सबसे ख़तरनाक है ये, क्योंकि शैतान क़यामत तक किसी शख्स का पीछा नहीं छोड़ सकता। और स्पेशली जो नेक हो, जो काम अपने फ़राइज़ पूरे कर रहा हो, उसका तो ज़िंदगी में कभी नहीं छोड़ेगा। उसकी चालों को समझो। और सबसे मेन चाल उसकी ज़ुबान है, वो ग़ीबत करवाता है। वो हम लोग एहसास ही नहीं करते कि हम लोग ग़ीबत कर रहे हैं, और ग़ीबत से सब कुछ ज़ाया हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबी आए, उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पड़ोस में एक खातून रहती है, नमाजी, परहेज़गार, नफिल, तहज्जुद, हर तरह का सब अमल करती है, हर चीज़ करती है। बस एक खामी है, उसकी ज़ुबान सही नहीं, वो इधर की उधर, उधर की इधर ग़ीबत करती रहती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला खैरा फ़ीहा, कोई नेकी नहीं, उस शख्स की कोई नेकी नहीं, वो जहन्नुमी है, सीधी जहन्नुम में जाएगी। और फिर एक सहाबी बैठे थे, उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पड़ोस में भी एक खातून है जो सिर्फ़ फ़राइज़ की अदायगी करती है और कुछ भी नहीं करती, सिर्फ़ फ़राइज़ पढ़ती है, लेकिन वो कभी भी इधर की उधर बात नहीं करती, और वो कभी किसी की चुगली नहीं करती, ना ग़ीबत करती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसे जन्नत की बशारत दे दो, वो जन्नती है। ग़ीबत इतना बड़ा अमल है कि तमाम इबादतें ज़ाया हो जाती हैं इस एक अमल से। इसका रेफरेंस जो मैंने बयान किया है मौलाना तारिक जमील साहब से सुनी है, उनकी वीडियो का रेफरेंस मैं नीचे लिंक में दे दूँगा। अब लोग कहते हैं तौफीक नहीं होती, अल्लाह हमें तौफीक देगा। कैसे तौफीक देगा? अल्लाह ताला किसी को ऐसे तौफीक नहीं देता जब तक वो शख्स खुद उस पर मेहनत ना करे। हमें खुद मेहनत करनी होगी, खुद अपनी ज़ुबान पर काबू रखना होगा कि हम किसी की बुराई ना करें। ग़ीबत की एक वाक़या सुनाता हूँ, उसका भी रेफरेंस नीचे लिंक में दे दूँगा वीडियो। इमाम मालिक के दौर में कुछ औरतें एक औरत को गुस्ल दे रही थी। गुस्ल देते हुए
ایک عورت جو غسل دے رہی تھی اس نے کہا جو مردہ عورت مر چکی ہے اس کے بارے میں کہ اس کے تو فلانے لڑکے سے یا فلانے لوگوں سے غلط تعلقات تھے. اس کا یہ کہنا تھا کہ اس میت کی ران سے اس کا ہاتھ چپک گیا اور وہ ہاتھ ہی نہیں نکل رہا تھا. تمام لوگوں نے کوشش کر دی. اب باہر میت والوں نے کہا کہ ہمیں جلدی ہو رہی ہے, میت کتنی دیر ہے غسل میں؟ تو انہوں نے کہا کہ باجی کا تو ہاتھ ہی نہیں اتر رہا. تو سب نے انہوں نے کہا, عورتوں نے کوشش کی, ہاتھ نہیں اترا. تو سارے گئے امام مالک کے پاس. وہ آئے, انہوں نے پردے میں رہ کر عورت سے بات کی کہ تم نے ایسا کیا عمل کیا غسل کرتے ہوئے کہ تمہارا ہاتھ چپکا؟ انہوں نے کہا میں نے ایسا کچھ نہیں کیا اور یہ ہاتھ نہیں اتر رہا, پورا دن گزر چکا ہے. انہوں نے کہا کوئی ایسی بات کی ہو جو تم نے کرتے ہوئے کیا باتیں کر رہی ہے؟ تو انہوں نے بتایا میں نے ایسی کی کہ اس کا فلاں لوگوں کے ساتھ غلط تعلقات تھے. انہوں نے کہا کیا تم نے خود دیکھے تھے؟ اس عورت نے کہا نہیں میں نے سنے تھے. کس سے سنے تھے؟ انہوں نے کہا یہ ان سے. جب اس سے بات کی انہوں نے کہا تم نے خود دیکھے تھے؟ انہوں نے کہا نہیں میں نے بھی سنے تھے. تو امام مالک نے کہا تم نے اس میت پہ بہتان لگایا ہے اور یہ ہاتھ اس وقت تک نہیں اتر سکتا جب تک 80 کوڑے نہ مارے جائیں یا ہاتھ کاٹ دیں. تو 80 کوڑے اس لڑکی کو مارے گئے اور جب 80 کوڑا پڑا تب فوراً ہاتھ اتر گیا. یہ کس لیے کی گئی تھی؟ اس لیے نہیں کہ مردہ ہے, مرنے والے کے بارے میں کچھ نہ کرو. یہ اس لیے کہ اللہ نے عذاب کو دنیا میں دیکھ کر سمجھایا کہ لوگوں غیبت نہیں کرو, کسی کے بارے میں کوئی بات نہ کرو. کیوں کرتے ہیں ہم بات کسی کے بارے میں؟ کیا آپ کو یہ پسند ہوگا کہ آپ کی کوئی بھی بات, کوئی بھی راز دوسروں کو پتہ چلے؟ سوچئے ایک منٹ کے لیے کہ اگر ہم ایسے ہوتے کہ کوئی گناہ کرتے اور ہمارے ماتھے پہ لکھ دیا جاتا کہ اس نے شخص نے یہ گناہ کیا ہے تو کیا حال ہوتا. جب ہمیں اپنی عزت اتنی عزیز ہے کہ ہم جو بھی کر رہے ہیں کبھی کسی کو پتہ نہ چلے, تو پھر کیوں دوسروں کی عزت نیلام کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ بھی اسی شخص کی عزت کی حفاظت کرتا ہے جو دوسروں کی عزت کی حفاظت کرتا ہے. توفیق ایسے نہیں آئے گی, توفیق سوچنے سے, خود عمل کرنے سے آئے گی. براہ مہربانی سب سے بڑا, سب کچھ ضائع کر دینے والا عمل ہے یہ غیبت. چھوڑ دیں غیبت کرنا. کوئی کچھ بھی کر رہا ہے آنکھوں پہ پردہ ڈال لیں. وہ آنکھ پیدا کریں جو دوسرے میں نیکی دیکھ سکے. اس شخص میں 1000 گناہ ہوں, 1000 برائیاں ہوں, وہ آنکھ پیدا کریں جو وہ ایک نیکی دیکھے جو اس شخص کے اندر ہے. اور کبھی بھی اپنے ارد گرد کچھ بھی کسی کے بارے میں دیکھا ہے تو کبھی کسی اور کو نہ بتائیں. یہ نہ ہو کہ قیامت کے دن جا کر پتہ چلے کہ سب ضائع ہو گیا, کچھ بھی نہیں ہے, اور جس شخص کی برائی کی اس کے تمام گناہ معاف ہو گئے. بڑا آسان لگتا ہے کہنا اور بڑا مزہ آتا ہے غیبت کرنے میں. ہاں جی اس نے یہ کیا, ہم تو شکایت لگا رہے ہیں, ہم تو اس کی اصلاح کے لیے کر رہے ہیں. آپ کون ہوتے ہیں اصلاح کرنے والے؟ کوئی کسی کی اصلاح کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. مولانا رومی نے بڑی اچھی بات کی کہ in the past I was fool, I wanted to change the world, but now I am wise, I want to change myself. تو اپنے آپ کو بدلیں, اپنے آپ پر غور کریں کہ ہم کتنی برائیاں کر رہے ہیں, ہم لوگ کتنی کسی کے عیب دیکھتے ہیں. دیکھنا چھوڑ دیجئے, یہ تکبر ہے کہ ہم بہت نہیں, کہ ہمارے میں تو یہ عیب نہیں ہے. صرف اپنے آپ کو دیکھیں, تکبر سے بچیں, کسی کے بارے میں کچھ نہ دیکھیں, اچھائی دیکھیں اور سوچیں کہ یار اگر کوئی غلط کام بھی کیا ہے تو پتہ نہیں اس کے بعد کتنی نیکیاں ہوں گی, اور ہمارے پاس تو وہ بھی نہیں ہے. اور جتنی بھی نیکیاں کرتے ہیں کسی کو نہیں پتہ کل کو وہ گئے ہم قیامت میں پتہ چلا وہ سب ضائع ہوگی, صرف ایک جو ہم نے اس کو دیکھ کر اس کی بات دوسروں کو بتائی تھی. بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا. محفلیں, فنکشنز, ہر چیز کے بعد ہمیشہ بیٹھتی ہے محفل اور سارے چگلیاں کرتے ہیں. اپنے رشتہ دار, اپنے بہن بھائی, کیسے لوگ ہیں اپنے بہن بھائیوں کا مردہ گوشت کھاتے ہیں. یہ کہنے کی بات ہے نا, سارے سن لیتے ہیں ٹھیک ہے, تو پھر اس میں سوچیں کہ کیا اگر کل اللہ نے ایسا کر دیا کہ آپ نے جو کیا آپ کی تمام باتیں لوگوں کو پتہ چلنے لگ گئی, پھر جیسے اپنی عزتوں کی حفاظت کرتے ہیں ایسے دوسروں کی عزتوں کی حفاظت کریں. یہی کہہ سکتا ہوں میں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. پلیز لائک ضرور کیجیے گا, اس سے بہت بہت ہیلپ ملتی ہے. اور جو یہاں نہیں ہے اس تک میری یہ بات لازمی پہنچا دیں, اور جس نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ بھی کر لیں. اور پچھلی ویڈیو واقعی نہیں دیکھی اگر تو لازمی دیکھ لیجیے, یہاں آ رہی ہوگی, بہت اچھی ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.